کیا بات ہے، ویری گڈ، ہٹو کے ہٹو کے، نہیں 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 نہیں، مارو ہنگ مینو مارو، ڈانگا مارو ڈانگا مارو، یہ آواز تھوڑے واسطے آئیے، ڈانگا مارو ڈانگا مارو ڈانگا، ہاں نہیں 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 نہیں، ویری گڈ، دوست کے بعد زندہ باد عرفان، ویری گڈ، خان احمد صاحب کے دسیے بھائی جان حکم کرو، کیا بات ہے کیا بات ہے، خان اللہ خان خوش آمدید رکھنے والی، ہائے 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 ہائے، نہیں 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 نہیں،
کیم ہو کے کیم ہو کے جاگو کیا بات ہے، زندہ باد،